मासी सचल, इस साल का सैलाब जिनका सारा घर बहा कर ले गया। एक रात जिंदगी की अलामत पानी ने इस कदर तुगयानी मचाई कि सुबह उन समेत जिला लहड़ी के कई लोगों के पास सर छुपाने के लिए सिर्फ आसमान बचा था। شارم گا تباہ بھی صاف آختا لوڑ آختا او شفا ماہوے ہم گا تھیڑ چگا نشتی ہیں خالی ماسی سچل اپنے خاندان کے ساتھ ہلال احمر کے خیمے میں رہ رہی ہیں گھر کے افراد موجودہ وسائل کو استعمال کرتے ہوئے بھرپور کوشش کر رہے ہیں کہ سردیوں کی آمد سے پہلے اپنے گھر کو پھر سے کھڑا کر سکے ہر ماں کی طرح unki bhi khwahish hai ki unke paas itne paise to hon ki wo apne bachchon ko acha khana khila sake aur zarurat padne par doctor ke paas le ja sake aao dil se aarti lo hum la pi khatam mainga pi chukwart aao khora kai sukhan senge pi biscuit pi vashiye pi wart farute pi ek sa masum chukhan po khora kabhi har sa biscuit vashiye senge binte سیلاب کے فوراً بعد ہلال احمر بلوچستان برانچ کے تربیت یافتہ عملے اور رضاکاروں پر مشتمل اسسمنٹ ٹیم نے علاقے کا دورہ کیا اور مستحقین کو خیمے اور گھریلو استعمال کی ضروری اشیاء فراہم کی۔ برٹش ریڈ کراس کے تعاون سے کیش ٹرانسفر پروگرام سی ٹی پی کے تحت ٹیم نے کمیونٹی کے بڑوں کو اپنے ساتھ شامل کر کے گھروں کا دورہ کیا اور مستحقین کی لسٹ تیار کی۔ سی ٹی پی میں رقوم ایزی پیسہ کے تحت تقسیم ہوتی ہیں، اس لیے مستحقین کی لسٹ تیار کرنے کے بعد پروگرام شروع کرنے سے پہلے مستحقین کو اس سلسلے میں باقاعدہ تربیت فراہم کی گئی تاکہ انہیں رقوم کے حصول میں کوئی مسئلہ نہ ہو۔ تو اس پہ کال کر کے بتا دے صبح کہ میں صحیح نہیں آیا، ٹھیک ہے؟ और दूसरी बात यह है कि जब मैसेज आ जाएगा तो आप पैसे लेने कहाँ जाएंगे? कैश ट्रांसफर प्रोग्राम के तहत हिलाल अहमद बलूचिस्तान ब्रांच में शिकायती सेल कायम किया गया ताकि शिकायत का इंदराज करने के साथ साथ रकम के हसूल में किसी को पेश आने वाले मसले को हल किया जा सके। तो आपको अभी तक मैसेज नहीं मिला है? مصیبت کے وقت میں غریبوں کی نہ صرف مالی معاونت کرتی ہے بلکہ ان کو شیلٹرز اور ان کو محفوظ پناہ گاہیں، ان کے خوراک اور ان کی دوسری ضروریات کا بندوبست بھی کرتی ہے۔ ہلال احمر قدرتی آفات اور بدامنی سے نمٹنے کی تیاری اور تدابیر کرتا ہے۔ ضلع لہڑی میں سیلاب کے فوری بعد ہلال احمر کی تربیت یافتہ عملے اور رضاکاروں پر مشتمل اسسمنٹ ٹیم نے علاقے کا دورہ کیا اور فوری طور پر شیلٹر مہیا کیے۔ اس ٹیم کی جائزہ رپورٹ کے مطابق 750 مستحق خاندانوں کو نان فوڈ آئٹمز فراہم کیے گئے جس میں گھریلو استعمال کی ضروری اشیاء شامل ہوتی ہیں، اور کیش ٹرانسفر پروگرام کے تحت تقریباً 1000 سے زائد مستحق خاندانوں کی مالی مدد کی گئی۔ Ya, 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 ya